दोस्तों सईद खान नियाजी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। दोस्तों, मुनव्वर ज़रीफ और मैडम नूर जहां के दरमियान एक फिल्म के गाने की शूटिंग के ऊपर झगड़ा हो गया था, जिसकी वजह से मैडम नूर जहां वो फिल्म का सेट छोड़कर चली गई थी और मैडम नूर जहां की जगह वो गाना पिक्चराइज हुआ था मुनव्वर ज़रीफ के ऊपर जनाब नाहिद अख्तर की आवाज़ में। ये एक अजीब सा वाकया था, ये एक अजीब सी लड़ाई थी। वो फिल्म कौन सी थी, इस फिल्म में और अदाकार कौन से थे, मुनव्वर ज़रीफ ने वो कौन सा प्रैंक किया था मलका तरन्नुम मैडम नूर जहां साहिबा के साथ कि वो इन सारी बातों को दिल पे ले गई थी और उन्होंने फिल्म के सेट के ऊपर वो गाना छोड़ दिया था, जो गाना कि उन्होंने पिक्चराइज करना था उसी फिल्म की हीरोइन के ऊपर। इस फिल्म के प्रोड्यूसर ने बहुत मेहनत समाजत की, ये सारा यानी कि जो मौसीकार था उसके साथ भी नाराजगी हुई। तो ये सारी की सारी बात आपके साथ इसी व्लॉग के अंदर शेयर करेंगे। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल फिल्मी लोग को सब्सक्राइब कर लें और साथ बने घंटे के निशान को भी दबा दें, ताकि इस जैसी जबरदस्त और मालूमाती वीडियोस की जो नोटिफिकेशन हैं ये आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, मुनव्वर ज़रीफ जो कि एक अहद साज तारीखी एक्टर थे और उन एक्टिंग में उनका कोई सानी नहीं है। कॉमेडियन वो एक जबरदस्त किस्म के थे, नेचुरल कॉमेडी किया करते थे और इंडो पाकिस्तान में उन जैसा अदाकार ना हुआ है और ना ही हो सकता है जिस लेवल की वो एक्टिंग किया करते थे। तो मुनव्वर ज़रीफ जो थे वो चूंकि एक्टर तो लाजवाब थे ही से, साथ उनकी ये खूबी थी कि वो खवातीन के गेटअप में ऐसी अदाकारी किया करते थे कि किसी को गुमान भी नहीं होता था कि ये मर्द है। हर बंदा इनको एक औरत की तरह वो समझता था कि ये रियल नेचुरल यानी कि एक एक्टिंग है, ये एक औरत जो है जो अपनी एक्टिंग परफॉर्म कर रही है। तो बरसगीर पाक व हिंद में मुनव्वर ज़रीफ साहब का एक रिकॉर्ड है कि सबसे ज़्यादा फिल्मों में ख़वातीन के जो कैरेक्टर्स हैं वो मुनव्वर ज़रीफ ने अदा किए हैं और ये रिकॉर्ड उनका कायम दायम है। इंडिया के एक मशहूर एक्टर थे महमूद, वो भी ख़वातीन के कैरेक्टर बहुत बखूबी निभाना जानते थे, लेकिन उन्होंने भी ये कहा था कि पाकिस्तान में एक ऐसा एक्टर है कि जो ख़वातीन का गेटअप, जो खातून का गेटअप ऐसा इख्तियार करता है कि लगता ही नहीं है कि ये मर्द है जिसने ख़वातीन का गेटअप किया हो। तो दोस्तों, आज हम ऐसी फिल्म का जिक्र करेंगे जिसमें मुनव्वर ज़रीफ और मैडम नूर जहां साहिबा के दरमियान एक तकरार हो गया था, एक कंट्रोवर्सी चल गई थी। एक अजीब सा दिलचस्प सा वाकया है, ये मैं आपके गोशगवार करने लगा हूं। दोस्तों, जानू कपत्ती एक फिल्म थी जिसमें मुनव्वर ज़रीफ, उनके साथ इकबाल हसन साहब और इकबाल हसन की जो हीरोइन थी वो थी आलिया बेगम। ये इन तीन बड़े कैरेक्टर्स के दरमियान ये फिल्म बनी थी। फिल्म की स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है कि मुनव्वर ज़रीफ जो थे वो पहले यानी कि फिल्म के वक्फे से पहले एक औरत होते हैं, एक लड़की होते हैं जो कि सहेली होती है आलिया बेगम की। वो आलिया बेगम के साथ बहुत ज़्यादा बतौर सहेली मोहब्बत करती हैं, यानी कि करते हैं। और आगे जो फिल्म के हीरो होते हैं इकबाल हसन साहब, वो आलिया बेगम के साथ बेहद मोहब्बत करते हैं। ठीक है, अब जैसे ही फिल्म का वक्फा ख़त्म होता है तो मुनव्वर ज़रीफ जो कि एक बायोलॉजिकल फैक्टर है कि उनका एक ऑपरेट होता है और ऑपरेशन होने के बाद वो लड़की से लड़का में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो फिर वो चूँकि वो आलिया बेगम से ज़्यादा उसकी दोस्ती होती है, मोहब्बत भी होती है, जाहिर बात है सहेली जो गहरी थी, तो वो आलिया बेगम के साथ मोहब्बत भी करने लग जाती है। साथ दूसरे लीडिंग कैरेक्टर में होते हैं इकबाल हसन, वो भी आलिया बेगम के साथ मोहब्बत करते हैं। तो एक कंट्रोवर्शियल किस्म की, एक इंटरेस्टिंग किस्म की सिचुएशन है। और इस फिल्म में चूँकि जानू कपत्ती लड़की का रोल अदा किया था मुनव्वर ज़रीफ ने, और इस फिल्म में उन्होंने बड़ा एक कैची सा, एक जूसी सा उनका रोल था, शरारतें भी करते थे, नोक झोंक, और एक बड़ा ज़बरदस्त एक मुनफरिद किस्म का कैरेक्टर मुनव्वर ज़रीफ ने, आप जानते तो हैं मुनव्वर ज़रीफ कितने ज़बरदस्त एक्टर है, उन्होंने निभाया था। अब दोस्तों, अभी जो कि इंट्रो में आपने गाना सुनना है, ये गाना था जो आपने इंट्रो में सुना है, ये आलिया बेगम और मुनव्वर ज़रीफ के ऊपर पिक्चराइज होना था, एक दूसरे के मुखालिफ। तो मैडम नूर जहां साहिबा जब फिल्म के सेट के ऊपर आई तो मुनव्वर ज़रीफ ने शरारत करके जो मौसीकार थे उनको ये कहा
کہ میڈم جی کو آپ نے کہنا ہے کہ یہ گانا پکچرائز ہونا ہے، آپ کا یہ گانا جانو کپتی کے اوپر. جانو کپتی ایک نیو ایکٹریس آئی ہیں، تو یہ آپ کا گانا انہی کے اوپر فلمایا جائے گا. اب اس کے پیچھے گراس تھا. جیسے ہی میڈم نور جہاں صاحبہ وہ سیٹ کے اوپر انٹر ہوئیں تو موسیقار کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی. تو موسیقار نے ان کو یہ کہا کہ آپ کا یہ جو گانا ہے، یہ جو سانگ ہے، یہ پکچرائز ہوگا جانو کپتی کے اوپر، جو کہ ایک نئی ہیروئن ہے اور ٹائٹل رول بھی کر رہی ہیں فلم کا. تو میڈم جی بڑی ناراض ہوئی، کیونکہ میڈم جی ایک عہد ساز موسیقار تھی، سنگر تھی. تو وہ ہمیشہ نئی ہیروئن کے اوپر گانا اپنا پکچرائز نہیں کروانا چاہتی تھی، کیونکہ وہ یہ جانتی تھی کہ جس ہیروئن کے اوپر ان کا گانا پکچرائز ہو جاتا تھا وہ سپر ڈوپر ہٹ ہو جایا کرتی تھی، کیونکہ ماشاءاللہ آواز ہی ایسی تھی، ساتھ گانا بھی، اس کی جو شاعری تھی وہ بھی بڑی زبردست ہوا کرتی تھی میڈم نور جہاں کے گانوں کی. تو میڈم نور جہاں صاحب بڑی چڑھ گئی. انہوں نے کہا کہ آپ اگر عالیہ بیگم کے اوپر میرا یہ گانا ریکارڈ کروانا ہے، پکچرائز کروانا ہے تو ٹھیک ہے، میں گا دیتی ہوں، ادروائز یہ جانو کپتی کے اوپر میں اپنا گانا پکچرائز نہیں کروا سکتی. آپ ہر نئی ہیروئن کے اوپر میرا گانا لیں گے؟ کیوں، میں اتنی ہلکی سنگر ہوں. تو میڈم جی بڑی ناراض ہو گئی. اب موسیقار نے ان کو یہ کہا کہ آپ پہلے جانو کپتی کے ساتھ مل تو لیں، پھر آپ یہ بعد میں ڈیسائیڈ کریں گے، کیونکہ اتنی زبردست اداکارہ جانو کپتی، بے شک نہیں آئی لیکن اس کی اداکاری میں جان ہے، وہ بہت آگے تک جائے گی، پہلے آپ مل تو لیں. یہی آپ موسیقار کا کہنا تھا کہ چونکہ فلم کا سیٹ جاری تھا، آلریڈی گیٹ اپ میں تھے منور ظریف صاحب جانو کپتی کی میں، تو فوراً سے منور ظریف صاحب انٹر ہوئے اور جا کر میڈم نور جہاں صاحبہ کے قدموں میں جا کے گر گئے. تو انہوں نے یہ کہا میڈم جی کو، بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، کہ میں زمانے کی ستائی ہوئی ایک ایسی لڑکی ہوں جو کہ اس بازار سے ہو کر آئی ہے. میں کامیاب ہونا چاہتی ہوں، میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں، اور کیا قباحت ہے کہ آپ میڈم صاحبہ اتنی بڑی فنکار ہیں، اگر آپ میرے لیے گانا گا دیں، میرے اوپر پکچر آئی، تو میری تو تقدیر بدل جائے گی. تو میڈم جی نے دیکھا کہ نہ کوئی دعا نہ کوئی سلام، آئی اور آ کے ہی پیروں میں جا کے گر گئی ہے. میڈم جی بڑی حیران ہوئی. تو میڈم جی چونکہ ایک بڑی ذہین اور ہونہار قسم کی عورت تھیں، تو انہوں نے جب غور سے دیکھا نا تو میڈم جی کی ہنسی نکل گئی. تو میڈم جی نے ان کو دیکھا اور کہا کہ لگتا ہے میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے. تو اسی اثناء میں منور ظریف اور دیکھا ہے. تو منور ظریف چونکہ ایکٹر پکے تھے، انہوں نے بھی اپنا کنٹراسٹ قائم رکھا. انہوں نے کہا کہ جی ہاں میڈم، آپ نے ضرور مجھے بازار حسن میں دیکھا ہوگا، کیونکہ اکثر آپ بازار حسن میں چکر بھی لگایا کرتی تھی، یقیناً آپ کی نظر وہیں پر مجھ پر پڑی ہوگی. تو میڈم جی نے ان کو ایک موٹی سی گالی دے دی. جب منور ظریف نے دیکھا تو بات آگے بڑھ جائے گی، تو منور ظریف نے فوراً سے اپنی ریئل نیچرل آواز میں ان کو کہا کہ میں منور ظریف ہوں، جو جانو کپتی کا رول ہے، جو کہ ٹائٹل رول میں ادا کر رہا ہوں، تو آپ میرے لیے گانا گا دیں. لیکن میڈم نے وہ گانا گایا نہیں، اور میڈم وہ اس فلم کے سیٹ سے اٹھ کر چلی گئی. پھر یہی گانا ناہید اختر نے پکچرائز کروایا جانو کپتی کے اوپر. آپ فلم میں دیکھ سکتے ہیں. منور ظریف صاحب ایک ورسٹائل ایکٹر، ان کی ایکٹنگ کا کوئی ثانی نہیں ہے، اور میڈم نور جہاں کے ساتھ ان کا اکثر مذاق بھی چلتا رہتا تھا. اکثر وہ میڈم نور جہاں کے ساتھ شرارتیں کیا کرتے تھے. میڈم نور جہاں صاحبہ بھی مذاق میں ان کو بہت کچھ کہہ دیا کرتی تھیں. دونوں کی آپس میں بہت بڑی میوچل انڈرسٹینڈنگ تھی. لیکن شاہد نذیر چودھری جو کہ فلم جرنلسٹ ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں، وہ ناراض نہیں ہوئی تھی، بلکہ اس دن میڈم جی کے پاس ٹائم کم تھا اور میڈم نے کسی ڈاکٹر کے پاس جانا تھا ان کی ایک اپائنٹمنٹ کی صورت میں، تو اس لیے ان کو ٹائم موقع نہیں ملا. بعد میں یہی گانا پھر ناہید اختر نے سارے پکچرائز کر دیا جانو کپتی کے اوپر. اور یہ ساری انٹرسٹنگ سٹوری ہے. یہ فلم بھی یوٹیوب کے اوپر پڑی ہے، جانو کپتی. آپ اس فلم کو دیکھیں، بہت انٹرسٹنگ ہے. اللہ تعالیٰ میڈم نور جہاں صاحبہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور منور ظریف صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی بخشش فرمائے، مغفرت فرمائے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ سعید خان عزیز دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. جے تو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو تسی میرے چینل نو سبسکرائب کرو، ویڈیو نو لائک کر دو، تو کمنٹ باکس دے وچ اپنی آراء دا بھی ضرور اظہار کرنا ہے.